जी नाज़रीन, मैं अपनी टीम, अपने स्टाफ और अपने अदारे के बिहाफ़ पे इस प्लेटफ़ॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हम हिस्ट्री की आज बात करेंगे और पर्टिकुलरली अमेरिकन हिस्ट्री की बात करेंगे। हमने अमेरिका का इसलिए इंतख़ाब किया क्योंकि अमेरिका अपने आप को सुपर पावर कहता है और इसमें कोई शक भी को नहीं कि फ़ौजी एतबार से, अस्करी एतबार से ये पूरी दुनिया को कंट्रोल भी करता है और अपने इन्फ्लुएंस में रखने की कोशिश भी करता है। पर्टिकुलरली एक ग्रोइंग थर्ड पावर है, रशिया तो था ही। चाइना को ये कंस्टेन करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए भी कई सारी ऐसी डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजी अडॉप्ट करते हैं। तो गोया जो अमेरिका है वो पूरी दुनिया में इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है। इसलिए मैंने और मेरे स्टाफ ने ये फैसला किया कि क्यों ना हम इसकी हिस्ट्री की तरफ जाएं, इसका पस मंज़र हम स्टडी करें और पस मंज़र वो भी जो कदीम हो, जो प्री हिस्टोरिक हो, जहाँ से बनी नोए इंसान का आगाज़ हुआ था। जब हम किसी मखसूस कौम, मखसूस रियासत या इलाके का मताला शुरू करते हैं, तो हमें 2 तरह की 2 सोर्स से इन्फॉर्मेशन आती है। वो जो 2 सोर्स हैं जहाँ से इन्फॉर्मेशन आती है, एक तो साइंटिफिक है जहाँ पे हिस्टोरियन, जहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट काम करके हमारे पास साइंटिफिक अंदाज में इंफॉर्मेशन लेके आते हैं हमारे पास। वो रिसर्च प्रोजेक्ट डिज़ाइन करते हैं, वो चाहे लैब वर्क हो, फील्ड वर्क हो, उसके बाद जब उनका रिसर्च कंप्लीट हो जाती है, तो अपनी फाइंडिंग को पब्लिश कर देते हैं और वहाँ से फिर बाकी मेरे जैसे लोग जो हैं वो इन्फॉर्मेशन लेके आपके सामने पेश कर देते हैं। दूसरा जो सोर्स है वो मुक़द्दस किताबें हैं, अल्हामी किताबें हैं। हमें पता है जो अल्लाह ने इस कायनात में, इस दुनिया में 4 किताबें भेजी। वो ज़बूर है, अंजील है, तौरात है और कुरान है। ये 4 बुक्स हैं। इन बुक्स के अंदर भी हमें कई सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं कि जिससे हम पुरानी तहज़ीब का मतालिया कर सकते हैं, पुरानी कौमों का भी मतालिया कर सकते हैं। लेकिन अनलकीली इन बुक्स में अमेरिकन अक़वाम के हवाले से हमें सफ़िशिएंट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती। जब हमने इस पे काम करना शुरू किया तो हमें इसकी इन्फॉर्मेशन जो एनसाइक्लोपीडिया ऑफ अमेरिकाना है वहाँ पे काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल गई। फिर दूसरी हमें एनसाइक्लोपीडिया ऑफ बर्नेटिका, वहाँ पे भी इसकी काफ़ी इन्फॉर्मेशन मौजूद है। इसके अलावा गूगल स्कॉलर, फिर विकिपीडिया और कई सारे ऐसे रिसर्च जर्नल्स हैं जहाँ पे हमें ऑथेंटिक सोर्स से इन्फॉर्मेशन मिल गई। अगरचे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन से हम इत्तेफाक नहीं करते और अक्ल भी उनको नहीं मानती, लेकिन हमने फैसला किया कि जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है, हम एज़ सच ही आपके सामने पुट अप कर देंगे। हम इसकी इंजीनियरिंग नहीं करेंगे, हम इस पे क्रिटिक्स नहीं करेंगे। अगर हम उसके उससे डिसएग्री भी करते हैं, लेकिन इवन देन हम दयानतदारी के साथ अनबाइस्ड अंदाज में आपके सामने पेश कर देंगे। तो गोया आज हम अमेरिकन हिस्ट्री की बात करेंगे। उनको हम जो यहाँ के लोग आबाद थे, उन लोगों को जो प्री हिस्टोरिक की एज हैं, हम नेटिव्स के नाम से याद करते हैं। हम उन्हें पैलियो इंडियन के नाम से याद करते हैं। पैलियो मीन प्रिलिमिनरी इनिशियल पॉपुलेशन जो अमेरिका थी, ये भी नाम हम उन्हें देते हैं। एस्किमो का नाम भी हम देते हैं। हम आर्कटिक और सब आर्कटिक पॉपुलेशन का भी नाम इन लोगों को देते हैं जो कदीम अमेरिकन लोग हैं, पॉपुलेशन है। फिर 2 वर्ड और इनके लिए यूज़ होते हैं, एक इन्यूट और दूसरा यूपिक। ये 2 जब आप कभी हम अमेरिका के अंदर आएँ या कनाडा में आएँ, नॉर्थ अमेरिका के किसी स्टेट में आएँ, तो एयरपोर्ट के अंदर भी आपको पूछा जाता है कि आपकी बैकग्राउंड क्या है? आप दुनिया के किस खित्ते, किस कौम से बिलॉन्ग करते हैं? तो नेटिव इंडिजिनस लोगों की इस ये रेस भी उस परफॉर्मे के अंदर मौजूद होती है। अगर आप इनसे बिलॉन्ग करते हैं तो फिर आपको एक कोई खुसूसन प्रिविलेज मिल जाते हैं, बेनिफिट मिल जाते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। वो चाहे टैक्सेशन के एतबार से हो, चाहे मूवमेंट के एतबार से हो, या किसी भी और अंदाज में आपको बेनिफिट मिल जाते हैं क्योंकि आप यहाँ पे लोकल ओल्ड एंशिएंट आप इनहेबिटेड हैं। आज हमने बात करनी है आइस एज की, प्री हिस्टोरिक एज की, और उसको हम ऐसी भी एज कहते हैं कि जिसके हवाले से दुनिया बहुत ज़्यादा नहीं जानती। जब दुनिया नहीं जानती तो फिर मैंने आपको बताया 2 सोर्स से हमने
یہ انفارمیشن کلیکٹ کی ہیں، وہ چاہے مقدس کلام ہو، آسمانی کتابیں ہوں، دوسری سائنٹیفک سورس جو ہمارے پاس آیا ہے، جو پبلش ہوا ہے، جو اویلیبل ہے آن لائن، اس سے ہم نے ہیلپ لی۔ اور امریکہ کے اندر جو قدیم تہذیب ہیں، اس میں کینیڈا بھی شامل ہے، امریکن اور کینیڈا کی جو اینسینٹ اولڈ یا پری ہسٹورک سیولائزیشن تھی، سیولائزیشن ہم یوز کرتے ہیں، لیکن عموماً جب ان کنٹریز میں جو پرانی ہسٹری کی بات کرتے ہیں تو ان کو کلچرل کمپلیکس کا نام دیتے ہیں۔ تو یہ کلچرل کمپلیکس اور سیولائزیشن ایک ہی چیز کا نام ہے، ایک ہی بلاک کا نام ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے پاکستان میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ ہڑپا ہے، پھر موئن جودڑو ہے، یہ دو شہر ہیں، یہ دو ایریا ہیں، یہ دو ایریا ہیں، اور ان علاقوں کی بنیاد پہ ہی ہم نے ان سیولائزیشن کو نام دے دیا۔ اسی طرح سے یہ امریکہ کے اندر اور کینیڈا کے اندر جو پرانی تہذیبیں تھیں، پرانے کلچرل کمپلیکسز ہیں، ان کو ان کی لوکیشن کے اعتبار سے ہم نے ان کو نام دے دیا۔ جو آرکیالوجسٹ ہیں، جو اینتھروپولوجسٹ ہیں، جیولوجسٹ ہیں یا ریسرچرز ہیں، یہ 7 ڈفرینٹ ٹرمنالوجی ان کے لیے یوز کرتے ہیں، اور ان کو ایج کے اعتبار سے انہوں نے ڈیوائڈ کر لیا۔ 10,000 ایئرس بیفور کرائسٹ سے وہ سٹارٹ کرتے ہیں، اور آل دا وے ڈاؤن یہ 1400 ایئرس آفٹر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد تک وہ لے کے آتے ہیں ان تہذیبوں کو۔ تو سب سے جو پرانی تہذیب ہے وہ کلووس ہے، اس کے بعد فولسم ہے، فولسم کے بعد پلینو ہے، سینڈیا ہے، آرکیک ہے، اور آخری جو تہذیب اس امریکہ کے اندر لوگوں نے ڈسکرائب کی وہ تہذیب کیہوکیا ہے۔ ہم ان کو ون بائی ون آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں تاکہ سفیشینٹ انفارمیشن آپ کے پاس آ جائیں ان انڈیجنس لوگوں کی، ان پیلیو انڈین لوگوں کی، ان اسکیموں کی۔ یہ ڈفرینٹ نام جو ہیں انہی لوگوں کے لیے استعمال کرتے ہیں جن کو آج وہ انہوں نے ریزرو کی طرف بیچ دیا ہے۔ آج آپ کو سٹیز میں، بگ ٹاؤنز میں یہ لوگ بہت کم نظر آتے ہیں۔ زیادہ لوگ آپ کو یہ شہروں سے دور، چاہے ڈیلس ہو، اوکلوہاما ہو، وہ چاہے نیو یارک ہو، میری لینڈ ہو، ان شہروں سے دور دور، شکاگو سے دور آپ کو پہاڑوں میں یہ لوگ نظر آئیں گے، لیکن بہرحال یہ موجود ہیں ابھی تک نارتھ امریکہ میں۔ سب سے پہلی تہذیب کلووس ہے۔ ہم کلووس اس لیے ان کو نام دیا کیونکہ ایک یہ پہاڑی کا نام ہے جو نیو میکسیکو میں ہے۔ وہاں پہ ایک ماؤنٹین میں کیوز کے اندر ہمیں اس کے نشانات ملے، اور اس کے بعد ہم نے ان کی جب اسٹڈی کی تو پتہ چلا یہ گوشت خور تھے، گوشت کو زیادہ پسند کرتے تھے۔ اس دور کے جو اینیمل تھے، وہ چاہے میمت ہو، بائسن ہے، پھر لیزرڈ ہے، سنیکس ہیں، یہ لوگ ایز فوڈ یوز کرتے تھے۔ اور ان کی پاپولیشن زیادہ وہ ایریزونا میں ہے، کولوریڈو میں نظر آتے ہیں، کیلیفورنیا میں ہے، اوکلوہاما میں ہے، لیکن زیادہ ان کی پاپولیشن ازیوم یہ کی جاتی ہے کہ نیو میکسیکو میں تھی۔ دوسری جو بڑی تہذیب ہم دیکھتے ہیں وہ سینڈیا ہے۔ سینڈیا تہذیب یہ بھی نیو میکسیکو میں ڈسکور ہوئی، 8,000 ایئر بیفور کرائسٹ ان کا ٹینیور ہے۔ اور سینڈیا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک ماؤنٹین کا نام ہے نیو میکسیکو میں، اسی پہاڑی کی وجہ سے، اس پہاڑ کی نسبت سے ان کو سینڈیا کلچرل کمپلیکس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ بھی نیو میکسیکو میں ہیں، ٹیکسس، کیلیفورنیا، اوکلوہاما، مسیسپی، ان ایریا میں، ان سٹیٹس کے راؤنڈ اباؤٹ ان کی ہمیں پاپولیشن ملتی ہے۔ اور یہ بھی گوشت خور تھے، میں نے جس طرح بتایا، یہ میمت کو ہنٹ کرتے تھے، بائسن یوز کرتے تھے، سنیکس، ریپٹائل، یہ لوگ کیپچر کر کے ان کا گوشت ایز فوڈ استعمال کرتے تھے۔ لیکن ایک اینیمل ایڈیشنل تھا ان لوگوں میں، اس تہذیب میں، وہ آرمیڈیلو کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ آرمیڈیلو ایک کچھوے سے بڑا ایک جانور ہے جو بکری کے سائز کا ہو سکتا ہے، بھینس سے بہرحال چھوٹا ہے لیکن بکری سے بڑا ہے۔ ایک بڑا کچھوا آج بھی آپ کو پیسیفک اوشن میں اور کیریبین اوشن میں مل جاتے ہیں، جہاں پہ بندہ بیٹھ بھی سکتا ہے، ان کے اوپر جو کیو سا بنا ہوتا ہے، ان کے اوپر آپ سواری بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی لوگ اس جانور کو بھی، آرمیڈیلو کو، ایز خوراک یوز کرتے تھے۔ جو تیسری تہذیب ہے
وہ بھی فولسم کے نام سے یاد کی جاتی ہے. فولسم کلچرل کمپلیکس 7000 ایئر بیفور کرائسٹ ان کا دور ہے، اور ان کی بھی جو ہمیں نشانات ملے ہیں وہ نیو میکسیکو میں ہیں. پرٹیکولرلی 1926 میں یونیورسٹی آف اوریگن کے پروفیسرس نے ان کی چیزیں وہاں پر ڈسکور کی، اور ان کی جو پاپولیشن تھی وہ ہمیں زیادہ اوکلاہوما، نیبراسکا، کینساس اور کولوریڈو میں ملتے ہیں. ان کی جو ایمرجنگ ہوئی، ان کی جو پاپولیشن آباد ہوئی، ان سٹیٹس میں آباد ہوئی. اور یہ جو پتے کی طرح کا ایک ہتھیار ہے، اس کو یوز کرتے تھے اپنے ہنٹنگ پرپس کے لیے، جانوروں کی ہنٹنگ کر کے ان کو ذبح کر کے یا ان کو مار کے، جس طرح بھی یہ یوز کرتے تھے. ان جانوروں میں بائسن تھا، میمت ہے. ایک اور اس تہذیب میں ایک اینیمل کی اور بھی ایڈیشن ہوتی ہے، وہ سلوتھ ہے. وہ آج بھی ہمیں نظر آتا ہے. یہ بندر کی طرح اینیمل ہے، اس کے بڑے بڑے ناخن ہیں، درختوں کے ساتھ لٹک جاتا ہے اور لٹکا ہوا ہی وہ سو جاتا ہے. آپ اس کو گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں. یہ سلوتھ اینیمل یہ آج بھی ہمیں ان علاقوں میں ملتا ہے. اگرچہ جو میمت ہے وہ ہاتھی سے بھی بڑا ایک جانور تھا، اور بڑے بڑے اس کے دانت تھے. اس کے صرف ہمیں فوسلز ہی ملتے ہیں، وہ ایکچوئل اس دنیا سے ناپید ہو چکا ہے. جس طرح اور کئی سارے اینیمل اس دنیا سے ختم ہو گئے، تو اسی طرح یہ بھی میمت بھی ہمیں نہیں ملتا. لیکن بہرحال اس کے فوسل ہمیں نارتھ امریکہ میں سفیشینٹلی ملتے ہیں. چوتھی بڑی تہذیب پلانو ہے یا پلانو ہے. پلانو ہم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ پلین زمین پہ رہتے تھے، کلٹیویشن کرتے تھے، اور ایگریکلچر ان کا میجر سورس تھا. اگر ایگریکلچر ان کا میجر سورس آف فوڈ تھا تو اٹ مین یہ پریری لینڈ میں زیادہ آباد تھے. کینیڈا کے اندر بھی پریری لینڈ، 3 صوبوں کو پریری لینڈ کہتے ہیں: مینیٹوبا، البرٹا اور سسکیچوان. یہ کیونکہ پلین ہیں یہاں پہ، جو ان کا اکثر و بیشتر علاقہ پلین ہے، یہاں پہ کلٹیویشن ہوتی ہے. آج کل تو خیر انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش سے لوگ منگوا کے انہوں نے لینٹل مین دالیں بھی گرو کرنا شروع کر دی ہیں. ادروائز اس سے پہلے یہ ویٹ، گندم زیادہ گرو کرتے تھے. کینولا یہاں پہ بڑا سفیشینٹلی گرو ہوتا ہے آج کل. اور بھی کئی ساری ماش کی دال، مسور کی دال بھی یہ لوگ پروڈیوس کر کے انہی ٹرکی، ایجپٹ، عربین کنٹریز اور انڈو پاک میں ایکسپورٹ کرتے ہیں. ہاں، تو ان کی امریکہ کے اندر بھی ان کی پاپولیشن تھی. جو فلیٹ لینڈز ہے وہاں پہ یہ رہتے تھے، وہ مشیگن ہے، ڈکوٹا ہے، پھر ورجینیا، کیرولینا، اوکلاہوما، ان ایریاز میں یہ لوگ رہتے تھے. تو ان کی ایک اور بھی خصوصیت تھی کہ یہ جانوروں کی ہنٹنگ کرتے تھے. جب جانوروں کی ہنٹنگ کرتے تھے تو ان کے لیے پرٹیکولرلی فورسفل اسٹیمپیڈ کرتے تھے. اسٹیمپیڈ مین جانوروں کو ایک جگہ اکٹھا کرتے تھے، پھر ان کے کیرل تعمیر کرتے تھے. کیرل مین ایک ٹنل کی طرح کی کنسٹرکشن کرتے تھے جہاں پہ فورس کرتے تھے اینیمل کو کہ وہ چٹان سے آگے نہ جا کے گر جائیں. جب گر جاتے تھے تو زخمی ہو جاتے تھے یا مر جاتے تھے، تو ان کو اپنے فوڈ پرپز کے لیے یوز کرتے تھے. تو اس ٹیکنیک کو جو تاریخ ہے وہ ہنٹر گیدر کمیونٹی کے نام سے یاد کرتی ہے. ہنٹر گیدر کمیونٹی یہ وہ کولیکٹیولی ہنٹنگ کرتے تھے، جانوروں کے اسٹیمپیڈ کی شکل میں، ان کے ریوڈ کی شکل میں ان کو کیپچر کرتے تھے، اور ان کی فورسفل کیرل تھے ان کے، جہاں پہ ان کو فورس کرتے تھے کہ جانور وہاں پہ جائیں، اور وہ جو کلف ہے، ماؤنٹین کلف، وہاں سے وہ نیچے گر کے زخمی ہوتے تھے، تو ان کو یہ آگے پھر پکڑ لیتے تھے. جو 5ویں تہذیب ہے وہ آرکیک ہے. آرکیک کا لفظی مین دیٹ از ویری اولڈ. تو ان کی جو سویلائزیشن ہے، کلچر کمپلیکس ہے، اپروکسیمیٹلی 5000 بیفور کرائسٹ ہے. اور یہ لوگ کلٹیویشن کرتے تھے، اور انہوں نے باقاعدہ کلٹیویشن کو، ایگریکلچر کو ڈیولپ کیا. تو اس لیے ان کی پاپولیشن ہمیں میکسیکو سے لے کے ان کے ٹیکسس سے لے کے آگے مین یا کیلیفورنیا یا پینسلوینیا تک ہمیں ان کی پاپولیشن ملتی ہے. وہ چاہے وسکونسن ہو، نیبراسکا ہو، آیووا ہو، پھر انڈیانا، اوہایو، ایلینائس، ان ساری سٹیٹس میں ان کی نشانات ہمیں ملتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دوسری طرف بھی ہمیں ساؤتھ کی طرف جارجیا ہے، پھر میری لینڈ ہے، ان علاقوں میں بھی یہ لوگ آباد تھے. ان کے پاپولیشن وہاں پہ بھی ہمیں ملتی ہے. جو چھٹی تہذیب ہے وہ ہوپ ویل سویلائزیشن ہے، یا ہوپ ویل
बिल्डर कल्चरल कम्प्लेक्स है। होपवेल हम इसलिए कहते हैं क्योंकि एक फार्म का नाम है जो ओहायो में डिस्कवर हुआ। ओहायो में मतलब आज भी वो मौजूद है, फार्म है। उस फार्म के अंदर ये लोग आइडेंटिफाई हुए और इनकी जो तहजीब है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेके 700 ईयर आफ्टर क्राइस्ट तक इनकी आबादी वहाँ पे मिलती है। इनके निशानात हमें मिलते हैं और ये बड़े बड़े माउंट्स तमीर करते थे। माउंट मीन पहाड़ों के अंदर गार की शक्ल में अपनी कंस्ट्रक्शन करते थे और वहाँ पे ये रहते थे। और क्लाइमेट के एतबार से, मौसम के एतबार से भी इन्होंने अपनी अपनी जो भी कंस्ट्रक्शन की होती थी, बंदोबस्त किया होता था ताकि बारिश से, धूप से, सर्दी से, गर्मी से अपना बचाव कर सकें। तो इनकी पॉपुलेशन मैंने आपको बताया विस्कॉन्सिन में, ये विस्कॉन्सिन से आगे आप चले जाएँ डकोटा, इंडियाना, ओहायो, फिर नीचे वर्जीनिया, कैरोलिना, इन इलाकों में हमें इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा मिलती है। आखिरी जो कल्चरल कम्प्लेक्स है अमेरिकन का ओल्ड एज का, वो कैहोकिया है। कैहोकिया बिल्डर्स के नाम से हम इनको याद करते हैं। पूरा नाम अगर अगर गूगल करेंगे तो कैहोकिया बिल्डर कम्प्लेक्स के नाम से आप इनको गूगल कर सकते हैं, आपको इनकी इंफॉर्मेशन मिलेगी। कैहोकिया का लफ्ज़ मतलब है कि वाइल्ड कीस। वाइल्ड कीस की जो नेक है वो क्योंकि इसी तरह की थी जिस तरह के ये अपने घर बनाते थे। फिर इस तहजीब में कैहोकिया की तहजीब जो जो होपवेल की तहजीब से इसलिए डिफरेंट है कि होपवेल ज़मीन के अंदर अपने घर बनाते थे और कैहोकिया अब ज़मीन से बाहर उन्होंने मकान बनाने शुरू कर दिए। उन्होंने लकड़ी के मकानात स्ट्रक्चर की शक्ल में आर्किटेक्चरल इंजीनियरिंग के स्किल को यूज़ करते हुए इन्होंने बनाए और एक-एक घर इतने बड़े-बड़े थे, वहाँ पे 500-500 हज़ार लोग भी अकोमोडेट कर सकता था। इस तहज़ीब में जो आर्कियोलॉजिस्ट, एंथ्रोपोलॉजिस्ट वो एज्यूम करते हैं कि इंसान ने अर्बनाइजेशन स्टार्ट की, उसने सिटी बनाने शुरू कर दिए, सिटी में सीवरेज और सैनिटरी का भी उन्होंने बंदोबस्त किया, फूड की प्रॉपर सप्लाई चेन उन्होंने एस्टेब्लिश की। तो ये जो सिस्टम एस्टेब्लिश हुआ, ये कैहोकिया सिविलाइजेशन में ये 700 टू 1400 आफ्टर क्राइस्ट ये सारी डेवलपमेंट हुई। और ये तहजीब जो थी वे ये इन्होंने फिर अपने गवर्नमेंट और किंगडम भी बनानी शुरू कर दी। अपनी जुडिशल सिस्टम जो भी उनका प्रिलिमिनरी था वो भी उन्होंने एस्टेब्लिश किया। तो गोया अंग्रेज़ों के आने से पहले जो ब्रिटिशर्स या फ्रेंच या स्पेनिश लोगों की इस नॉर्थ अमेरिका में आने से पहले 7 बड़ी-बड़ी तहज़ीबें थी, वो हमने आपके सामने पेश की। उसके बाद जब यूरोपियन लोग यहाँ पे आना शुरू हुए तो अप्रोक्सीमेटली 70% लोगों को वैसे ही उन्होंने मार दिया। वो या तो जंगें करके उनको किल कर दिया, वो वार फाइटिंग में नहीं वो मर गए, या जो यूरोपियन लोग आए थे वो अपने साथ कई सारी इन्फेक्शियस कंटेजियस डिजीज लेके आए थे। उस डिजीज की वजह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट क्योंकि इस कम्युनिटी में रेजिस्टेंस नहीं थी, इम्यूनिटी नहीं थी, तो उस डिजीज की वजह से भी ये काफ़ी सारे इनकी जो पॉपुलेशन है वो इरेडिकेट होगी। आज भी ये लोग हमें रिजर्व्स में दूर दराज इलाकों में नज़र आते हैं और अपनी मखसूस तहजीब और रहन सहन के साथ आज भी नॉर्थ अमेरिका में आबाद हैं। कनाडा, वो चाहे कनाडा हो चाहे अमेरिका हो। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।